السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچوں کیا ہے؟ ہم کیسے نہیں کہ ہمیں ٹھیک ہو. آج موسم بہت پیارا ہے اور ہم آپ کو اسی خوشی میں کچھ سنانا چاہتے ہیں. کیا سنانا چاہتے ہو؟ سب ماشاءاللہ. کیا حال ہے؟ الحمدللہ. عمر کیا حال ہے؟ آپ ٹھیک ہو؟ ہائے کرو سب کو. کیا حال ہے؟ شب خیر. گڈ نائٹ.